بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اہل و عیال کی حفاظت کا وظیفہ۔ چونکہ آج کل زمانہ پرفتن زمانہ ہے، بچے گھر سے باہر نکلتے ہیں تو فکر لاحق ہوتی ہے کہ کوئی واقعہ نہ ہو جائے، یا ہم کام کاج پر جاتے ہیں تو پیچھے گھر کی فکر ہوتی ہے، تو اس حوالے سے روزانہ جب بھی آپ گھر سے نکلیں تو تین بار پڑھیں، بسم اللہ علی دینی، بسم اللہ علی نفسی و ولدی و اہلی و مالی، بسم اللہ علی دینی، بسم اللہ علی نفسی و ولدی و اہلی و مالی۔ تو تین بار یہ وظیفہ پڑھ کر آپ گھر سے نکلیں، انشاءاللہ الجلیل اس وظیفے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کے اہل و عیال کی حفاظت فرمائے گا۔